کسی زمانے میں ایک غیر مسلم نے اسلام قبول کیا تو اسے پوچھا گیا کہ اسلام کی کس قدر نے تجھے متاثر کیا؟ تو وہ بولا کہ سیرت کا صرف ایک واقعہ میری ہدایت کا سبب بن گیا. کیا ہوا؟ کہا مجلس رسول صلی اللہ علیہ وسلم لگی تھی, لوگوں کا ہجوم تھا. ایک شخص نے عرض کی, حضور میرے لیے دعا کر دیجئے, میرا بچہ کئی دنوں سے گم ہے, مل نہیں رہا, مل جائے. قبل اس سے کہ حضور کے ہاتھ اٹھتے اور اجابت کے سارے در کھل جاتے, ایک شخص مجلس میں موجود تھا, کھڑا ہو گیا. حضور میں ابھی فلاں باغ کے قریب سے گزر کے آیا ہوں اور میں اس کے بچے کو جانتا ہوں, وہاں میں نے بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا ہے. باپ نے جب سنا کہ میرا بچہ فلاں باغ میں ہے تو اس نے دوڑ لگا دی, فرمایا سے بلاؤ. بلایا گیا, بہت جلدی ہے. جی حضور آپ جانتے ہیں ایک باپ کے جذبات کیا ہوتے ہیں. کہا اچھی طرح آگاہ ہوں, لیکن تمہیں بلایا ہے تو بلانے کا بھی ایک مقصد تھا. جی حضور ارشاد فرمائیے. فرمایا جب باغ جاؤ, بچوں کے ساتھ اپنے بچے کو کھیلتا ہوا دیکھ لو تو بیٹا بیٹا کہہ کے آوازیں نہ دینے لگ جانا, جو نام رکھا ہے اس نام سے پکارنا. عرض کی حضور میرا بیٹا ہے, اگر میں بیٹا کہہ کے پکاروں گا تو حرج بھی کیا ہے؟ فرمایا تم کئی دنوں سے بچھڑے ہو, تمہارے لہجے میں بلا کا رس ہوگا اور تم نہیں جانتے, ہو سکتا ہے کھیلنے والوں میں کوئی یتیم بھی کھیل رہا ہو. اور جب تم اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کے پکارو گے, اتنا میٹھا لہجہ ہوگا, تو اس کے دل پہ چوٹ لگے گی, کاش آج میرا باپ ہوتا تو مجھے بھی بیٹا کہہ کے پکار. کہا یہ شوق گھر جا کے پورا کر رہے, کوئی لاؤ تو صحیح کائنات میں ایسا. بیوہ کے سامنے اپنی بیوی سے پیار کرنے سے روکا گیا, یہ شریعت بیضہ کا مزاج ہے. غریب کے سامنے اپنی دولت کی نمائش کرنے سے منع کیا گیا, بلکہ میرے حضور نے یہاں تک فرمایا اپنے گوشت کی خوشبو سے غریب ہمسائے کو تکلیف نہ دو, یا تو تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال لو اور شوربے کی ایک پیالی ہمسایوں کے گھر بھی بھیج دو, اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ایسے زاویے میں کھانا پکاؤ کہ اس کے بچوں تک مہک نہ پہنچے. بچے بچے ہوتے ہیں, ضد کر بیٹھے تو وہ مزدور کیسے ضد پوری کرے گا؟ ان بلکتے بچوں کے آنسو کون پوچھے گا؟ وہ کیا کسی نے کہا نا, دوپہر کو سلا دیتی ہے بچوں کو وہ اس ڈر سے, دوپہر کو سلا دیتی ہے بچوں کو وہ اس ڈر سے گلی میں پھر کھلونے بیچنے والا نہ آ جائے. تو کہا حضور کی سیرت کے اس واقعہ نے کہ یتیم کے سامنے اپنے بچے سے بھی پیار نہیں کرنا اور اس کو بھی جو ہے وہ بیٹا کہہ کے آواز نہیں دینی, اس نے مجھے بتایا کہ کتنی نزاکت قلبیہ کا لحاظ رکھنے